अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिलों के शहर करबला मौला से आप लोगों के हाज़िर खिदमत है इस प्रोग्राम में कि जिसका मकसद दूर दराज मनाते के आलम से आपकी आवाज़ को करबला मौला तक पहुंचाना मकसूद है। और इस प्रोग्राम में आप लोगों की हिस्सादारी यकीनन शामिल हाल है और आपके ताउन से इस प्रोग्राम को आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी ने इस प्रोग्राम को तमाम मोमिनीन के लिए हदिये के तौर पे रखा है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप कॉल कर सके और अपनी आवाज़ को दिलों के शहर करबला मौला तक पहुंचा सके। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला मौला में है। सलाम कीजिए मौला की खिदमत में। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। जी गालिबन आप आवाज़ को समाअत नहीं फरमा रहे। गुजारिश है कि जब भी कॉल करें आमादा रहे ताकि फ़ौरन जो है आप सलाम का नजराना पेश कर सकें। और इंशाअल्लाह सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम इब्न रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुल वसीय्यीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलाम वालेकुम या कमर बनी हाशिम या सकाए सकीना या अबुल फज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम इब्न फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलाम वालेकुम इब्न अमीरुल मोमिनीन व इब्न सय्यिदुल वसीय्यीन, अस्सलाम वालेकुम इब्न बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। करीम करबला के हुजूर, बाबुल वाहिद के हुजूर, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीकुल फारिज, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीकुल फारिज। बाबुल वाहिद मौला गाजी अब्बास लम्बे मौला हुसैन करीम करबला, मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम आपके फरजंद हैं। मौला आप दस से दुआ बुलंद कीजिए। अल्लाह पाक आपके उठे हुए हाथों की इलाज रख ले और हमारे इमाम के जल्द ज़हूर हो और ये दुआ कबूल हो जाए। इमाम के ज़हूर की दुआ कबूल हो जाए और जल्द इमाम का ज़हूर हो और इमाम जल्द तशरीफ़ लाएँ। आज भी जनाब सैयदा इंतज़ार कर रही हैं। आज भी जन्नतुल बकी सदाई दे रहे हैं। सारी कायनात में रोशनी है लेकिन जन्नतुल बकी में अंधेरा है। मौला आप जल्द आ जाइए और आकर रोज़े तामीर फरमाइए। अपनी जगह से किया हुआ वादा पूरा फरमाए। रोज़ों की तामीर हो, वहाँ पे रोशनी भी हो, साया भी हो और वहाँ की जो वीरानी है मौला उसको दूर फरमा दीजिए। वीरानी को रोशनी में बदल दीजिए। मौला जल्द आ जाइए। हम आपके कदमों में बैठ कर इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का जनाब बीबी मासूम है उनका हम जश्न मनाएं, आपको मुबारकबाद पेश करें और अय्याम अज़ा में हम आपको उसा पेश करें। मौला आप जल्द आ जाइए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीकुल फ़रिज अलैहिम। और मौला की सलामती की दुआ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्लि वलियकल हुज्जत इब्न हसन अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि व
آبائه وأولاده وصحبه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وزكته وتمتعه فيها الطويلة إلى حين ثم آمين. باب الحوائج کے حضور التجا، مولا کریم کربلا کے حضور التجا میرے مولا جناب بی بی فاطمہ معصومہ کم کا واسطہ اور مولا امام رضا علیہ السلام کی آمد آمد ان کے صدقے سے، ان کا مہینہ ان کے صدقے سے مولا ہماری ہم سب کی حاجات کو بھر لائے، ہماری ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، جہاں جہاں مومنین پریشان ہیں، جہاں جہاں بیمار ہیں مولا جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، جو بیمار ہیں ان کی شفائی کاملہ عطا فرمائے، اور خصوصاً عباس صدر کی پریشانیوں کو دور کر دے مولا، معجزہ ان کو بہت ترقی اور کامیابیاں عطا کر دیں مولا نے ایک نظر کرم کر دے، اور میری بیٹی فاطمہ کو اپنا گھر عطا کریں، خانہ کعبہ کا صدقہ جہاں میرے وقت کے امام تشریف لیں گے اور جہاں میرے مولا علی تشریف لائے اس گھر کے صدقے سے اپنا گھر عطا کر دیں، اور یا عباس والی المہدی علیہ السلام جو میرے وقت کے امام ہیں، میرے مولا امام زمانہ کا صدقہ پسند صالح عطا فرمائے، اور مولا ہم سب بیمار ہیں، معجزہ ہم سب کو شفائی کاملہ عطا فرمائے، ہمارے اقربا بھی جو بیمار ہیں ان کو بھی شفائی کاملہ عطا فرمائے مولا، جنت دکھا دیجیے ہمیں بھی، یہ جنت دکھا دیں، ہماری قسمت میں بھی کر دیں، جنت البقیع کی زیارت، ہر مقدس مقام کی زیارت ہمارے نصیب میں کر دیں، امام رضا کے روزے کی زیارت ہمارے نصیب میں کر دیں بھائی جناب، جب جائیں مولا کے روزے پہ ہماری طرف سے سلام عرض کر دیں اور خصوصی دعا پیش کر دیں کہ مولا ہمارے نصیب میں بھی کر دیں زیارات، ہمارے نصیب میں بھی کر دیں اس جنت کا نظارہ، معجزہ ہمیں بھی بلا لیں اور میری ساری حاجات پیش کر دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین نظر عطا کرے۔ الہی آمین، سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم ابا عبداللہ حسین علیہ السلام، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس ابن امیر المومنین، السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام، السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام، السلام علیکم شہداء کربلا، مولا شہزاد علی اکبر کے صدقے، بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے صدقے مولا مجھ پہ نظر کرم کریں اور میرے گھر والوں پہ نظر کرم کریں اور ہماری ہر تکلیف دور کریں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے، اگر کچھ پیش کرنا چاہے۔ اتنی بھر جائے ان آنکھوں میں سیائے عباس، مجھ کو کوئی نہ نظر آئے سوائے عباس، اللہ میرے الفاظ میں کیوں نہ ہو روانی کا کمال، میں نے دریاؤں سے سیکھی ہے ثنائے عباس، کربلا ایک ہی مصرے میں سنا سکتا ہوں، عزم زینب دل شبیر وفائے عباس، واہ، میرے اشعار بلا خود میں مقبول نہ ہو، اتنی کمزور نہ ہوتی ثنائے عباس، سبحان اللہ، میں نے اس حسن شبہات پہ بہت غور کیا، سوچتا ہوں کہ علی لکھ دوں بجائے عباس، واہ، آخری سانس جو توبہ کے لیے ہوتی ہے، میں نے وہ سانس بھی رکھ لی ہے برائے عباس، یوں کرو نام سکینہ ذرا لے کر دیکھو، غیر ممکن ہے بلانے پہ نہ آئے عباس، بہت دعاؤں کا طلبگار ہوں، محتاج دعا، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ کربلا مولا آپ کی تمام شرعی حاجات کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا فاطمۃ الزہرا، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین علیہ محمد پر کے امام پر لاکھوں کروڑ درود، لاکھوں کروڑ سلام میرے مولا حسین باب الحوائج بلا سلام، اپنی بارگاہ میں قبول قدر لاکھوں کروڑ شکر ادا کرتی ہوں، تیری بارگاہ میں میری آواز پہنچ رہی ہے مولا، میری آقا آپ کو بی بی زینب کبریٰ کا آواز دیتی ہوں، آپ کو کریمہ بی بی فاطمہ معصومہ کم کا آواز دیتی ہوں، میری مولا میرے سلام قبول کر، مولا کے محمد نوال میں میری روح میں ارمان بسا، میری قسمت کو جگا دے، اپنا دروازہ دکھا دے، یا مولا یا مولا
مولا زوال بنا دے، مولا سب کو اس نظارت نصیب، مولا کوئی غم نہ دکھا سوائے غم یہ لکھ، ہم سب کو بھی کرنے جو میں شامل کر دے، ہم سب کی پردے کی حفاظت میں جب تک بکی کو آبادی نصیب کر دے، ہم سب کی حاجتوں کو مقبول کر دے مولا، ہمارے امام کے ظہور میں تاجر فرما دے، ہمارے گنہگار آنکھوں کو کربلا زیارت نصیب کر، امام کا ظہور دیکھنا نصیب کر دے، اللہم صلی اللہ محمد وعلی اللہم عجل ولی کل فضل لبیک یا حسین لبیک یا حمید علیہ السلام۔ اعتماد دعا بہت شکریہ۔ محتاج دعا سلامت رہیے آپ، مولا دعاؤں کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام کا نذرانہ پیش کیجیے۔ الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا میرے مولا پشتن پاک علیہ السلام، السلام علیکم یا جوہر معصومین علیہ السلام، السلام علیکم یا میرے مولا عباس بادشاہ، السلام علیکم یا میرے مولا حسین بادشاہ، السلام علیکم یا جنی شہدائے کربلا، السلام علیکم یا حبیب ابن نظر، السلام علیکم یا بی بی رحمۃ الکبریٰ، السلام علیکم یا بی بی سمینا، السلام علیکم معظم فاطمہ، السلام علیکم یا بی بی سیدہ شریفہ بنت امام حسن، السلام علیکم یا جمیع ملال سے محمدی، السلام آپ کو واسطہ وسیلہ جناب سیدہ طاہرہ طاہرہ صدیقہ کبریٰ معظمہ جناب ملکہ فقر و ولایت جگر کی گوش رسول جناب بی سیدہ کائنات بی سیدہ فاطمہ الزہرا السلام علیہ، میری جانب سے میرے والدین پاک، ہم تمام اہل خانہ، ہماری کل بقدری کل آباء و اجداد کے امت پانے والے تمام کل روحانی سراسی تمام مشرکان کل امت مسلمہ، اہل فلسطین، اہل کشمیر، جمیع مظلوم مسلمان، تمام حاضرین تمام موجود ہے، تمام لائف دیکھنے والے پریشان حال آوجی اور ان کے پوری ٹیم، ان کے اہل خانہ، ان کے والدین پاک اللہ بابا صاحب جمیع تعداد گھرانوں کی جانب سے حاضران سلام حاضری عزیز فاصلہ عرض معروف ہے، اپنی نام دعائیں کل حاجات مشکلات اپنی دعائیں اپنی عرضیاں غلطیوں کو تعین کی معافی کے ساتھ آپ کے حضور ہاتھ باندھ کر پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرمائیں۔ خصوص یہاں میرے مولا حسین بادشاہ یا مولا بادشاہ یا جن شہدائے کربلا، آپ کو واقعہ وسیلہ آپ کے والدین پاک کا سرکار کو جہاں محمد عربی جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، پانچ تن پاک خدا معصومین علیہ السلام کو نصر نبی پاک کی کچہری خاص کا واسطہ، ہم تمام اہل خانہ کل برادری کل باوزاد قیامت قائم مسلم کل امت مسلمہ کی حق میں کامل بخشش و مغفرت کی دعا فرما دے۔ ضرور زمین پر موجود تمام لوگ بالخصوص تمام کلموں کو مسلمان، ہر گھر میں پریشانی ہے، رزق کی تنگی ہے، بے روزگاری ہے، بیٹے بے روزگار ہیں، بچے بچیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، والدین سب پریشان ہیں، بے اولادی ہے، ذہنی قلبی جسمانی روحانی عصبی اعصابی بیماریاں جادو ٹونا دنیاوی روحانی کیڈو بند ہے، رکاوٹیں تمام کی مشکلات رکاوٹوں کو دور فرما دیں۔ اللہ کے علی کی بارگاہ میں میرے سمیت میرے اہل خانہ، ہماری کل برادری کل امت مسلمہ کے حق میں اللہ کے علی کی بارگاہ سے معافی لے دی، ہماری معافی ہو جائے گی تو ہمارے گھر آباد ہو جائیں، خوشیاں آباد ہو جائیں گی، ہماری پوری برادری کو آباد کر دے، بالخصوص میرے والد کو اللہ فراق وسیع روزگار کاروبار عطا ہو جائے، کیونکہ کاروبار کی تنگ دستیاں بہت سالوں سے ختم ہو گئی، مجھے اللہ فراق وسیع روزگار عطا ہو جائے، میں زمین عرب میں ایک جگہ پہ بسم اللہ کر رہا ہوں، کوشش بھی کر رہی ہوں، یا مولا حسین بادشاہ نے بڑے کرم فرمائے وہاں پہ کوئی بہتر سلسلہ بن جائے، میری مشکلات ختم ہو جائیں، کوئی اچھا انسان مل جائے، اچھی جگہ پر میری روزی مل جائے، اچھے لوگوں میں میرا اٹھنا بیٹھنا ہو، بڑے کرم فرمائے، میرے اللہ سامنے پیدا فرمائے، اسی طرح بہن بہن کی شادی میرے اس باب میں جوڑتا ہوں، لیکن ہمشیرہ کی شادی کی کوششیں کر رہے ہیں، میں دعا فرمائیں، نگاہ کرم فرمائیں، اللہ پاک اس کو حیات خوش رہنا آباد رہنا، اپنا گھر بسانا نصیب ہے، اس کا جوڑ جہاں بھی بنے وہ جوڑ دونوں جہانوں میں کامیابی کا باعث بنے، تمام اہل خانہ کی دنیا بھی روحانی کلمہ رکاوٹیں ختم ہو جائیں، دونوں جہان کی کامیابی کا میان چاہیے، تمام اہل خانہ کو صراط مستقیم ہدایت کلی عطا ہوئی، اذن حاضری عطا فرما، جزاک اللہ ولی دوست اعتماد سے دعا۔ محتاج دعا سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے۔
इलाही आमीन। सलामत रहिए, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला साहिबिल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि व अब्दुल हुसैन। अस्सलाम वालेकुम बनी हाशिम, अस्सलाम वालेकुम सक्काए सकीना, अस्सलाम वालेकुम बाबुल हवाई, अस्सलाम वालेकुम इमाम ज़माना, अस्सलाम वालेकुम या हुज्जतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या बकियतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम मुत्तकी में करूबला, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे मौला आपकी बारगाह मलकूती में सलाम का नजराना पेश करते कबूल मंजूर फरमाएं। जिसके लिए शफा याबी की तरफगार उन्हें शफा दे, सेहत जिंदगी दे, कल्बी ज़हनी सुकून अता कर, उनका साया मेरे सर पे सलामत रख, उनके रिस्क बरकत अता फरमा, माल में बरकत अता फरमा, उम्र तुलानी फरमा, उनके तमाम अमूर में हाँ मौला अपने फजल और करम फरमा, उनको हासदीन की हसद से बचाएं, जालिमीन के जुल्म से बचाएं। मेरे मौला मेरे आका मेरे तमाम गुनाह ने कबीरा और सगीरा माफ़ करें, मेरे वक्त के इमाम के ज़हूर ताजील फरमाएं, और जो मोमिनीन तंग दस्त है उनकी तंगी दूर कर, जो बेजार उनको ज़र अता करे, जो बेकार है उनको घर अता करें। मेरे मौला मेरी तमाम दुआएं मुस्तजाब फरमाएं, जनाब ज़हरा के सदके आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए बेहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और जिन मोमिनीन की भी शरई हाजात हैं उन सब के लिए दुआ गो है। मौला आप सब मोमिनीन की दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। और जिन मोमिनीन ने बहरहाल हमारे साथ इस उन्वान से दुआ के उन्वान से रब्ता किया उनके लिए दुआ गो है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबलाए मौला में है, सलाम कीजिए मौला को। कराची से सैयद फराज हुसैन आपकी बात कर रहा हूँ, माशाअल्लाह, पाकिस्तान से। मौला की बारगाह में हदिया सलाम अर्ज़ करने के लिए। जी बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैका या मौला या अब्दुल्लाह हुसैन अलैहि, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलैका अखी अबू फज़ल अब्बास या अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकी या बीबी फातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा, अस्सलामु अलैका या मौला या अमीरुल मूसा अलैहिस्सलाम। तमाम मोमिनीन की जानिब से, तमाम अज़ादारान, तमाम मोमिन करम की जानिब से, अपने तमाम घर वालों की जानिब से मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दीगर आइम्मा अत्हार अलैहिस्सलाम की खिदमत में हदिया सलाम और सत्ता मौला कबूल मुस्तजाब फरमा दीजिए। आप तमाम अहबाब का शुक्रगुजार कि आपके तवस्सुत से मौला की बारगाह में आवाज़ पहुँच जाती है, हदिया सलाम पहुँच जाता है। मौला आपकी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फरमाए, आपके तमाम कामों में मौला आसानियाँ सहल आसानियाँ अता फरमाए। और तमाम मोमिनीन जो प्रोग्राम सुनते हैं देखते हैं, मौला तमाम की तमाम जायज़ हाजात को दिल फरमाए। बिल्कुल हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान में मौला अपना ख़ास खुद करम फरमाए, हर किस्म के दुश्मनों से महफूज फरमाए। मौला तमाम पाकिस्तान के मौला अपना खास खुद करम फरमाए। या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमारे अजीज़ पाकिस्तान की मौला हिफाजत फरमाए। तमाम अंदरूनी बैरूनी दुश्मनों से, बिलखुसूस दुश्मनों से पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की तुफ़ैल या मौला दुआओं को कबूल और मुस्तजाब फरमाए। माशाअल्लाह, मौला आपको सलामत रखे और मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए बेहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम का नजराना अर्ज कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या औलाद अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या साहब अल हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबू फज़ल अब्बास अलमदार, अस्सलामु अलैका जनाब अली अस्सलामु अलैकुम जमीअ शुहदाए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलामु अलैकुम मेरे मौला मेरे आका आपकी बारगाह में सलाम पेश करते हैं। और मौला इस उन्वान से कि आज
अभी एक लम्हा पहले हमारे प्यारे भाई मोहतरम आगा गुलाली के बच्चों ने फोन की थी, उनके घर में कोई परेशानियां हैं, कोई तकलीफ है उनकी भांजी को और उसके भांजे को। मौला आपको वास्ता है बीमार करबला सईद सजाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन का, मौला उन्हें बीमारों को शिफाए कुल्ली अता फरमाइए। मेरे मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद की इज्जत और अज़मत के सदके में दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी मौला आज बुध का दिन है और यकीनन दवाए तवस्सुल घरों में दुआएं नुबा दुआए कमेल के प्रोग्राम चलते हैं हर जहाँ पे। मौला उनके सदके में उन मोमिनीन के लिए दुआ गो हैं कि मौला जो इस वक्त हॉस्पिटलों में अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं, जिनकी पैर करने वाला कोई नहीं है, जिनका पुरसान हाल कोई नहीं है, मौला बहुत सी जगहों से फोनें आ रही हैं कि इनके लिए कुछ करें। बस हम एक ही काम कर सकते हैं कि हम आपकी बारगाह में उन तमाम बीमारों का केस डाल देते हैं कि मौला तमाम बीमारों को जनाब बीमार करबला सैयद सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन के सदके में मौला तमाम बीमारों को शिफाए कुल्ली अता फरमाइए। बिलखुसूस सैयद अली रजा शाह सैयद नूर शाह बुखारी के बेटे की आज ऑपरेशन हुई है, मौला उसे सेहत और सलामती अता फरमाइए। मेरे मौला उन दोस्तान के लिए दुआगो हैं जो इस वक्त पाकिस्तान की सरहदों की मुहाफ़िज़त कर रहे हैं, हालात बहुत कशीदा होते जा रहे हैं। मेरे मौला इन तमाम पासबानों की मदद फरमाइए, इन मुदाफ़ों की मदद फरमाइए। मौला इन पाकिस्तान की एजेंसीज की मदद फरमाइए, पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखिए। मेरे मौला बेहक़ मोहम्मद मेरे मौला सबसे बड़ी यही दुआ है कि हम लावारिस हैं, हम बेवारिस हैं, हमारा हकीकी वारिस पर्दा गैब में मेरे मौला हमारे आका मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जल्द ज़हूर फरमाए, उनके नूर से हमें मुनव्वर फरमाए। पाक मौला की आमद के सदके में मौला पूरी दुनिया में अमन हो जाएगा, बर्बियत खत्म हो जाएगी, जुल्म खत्म हो जाएगा, हक के वली की आमद होगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। पाक सैयदा बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का जल्द रोज़ा तामीर होगा और एक दिन वो जरूर होगा कि हम काबे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा माइदा का पुरसा देंगे और वहाँ पर मौला हुसैन का जिक्र करेंगे। मेरे मौला अपने बच्चों के लिए दुआ गो हूँ, बेटों के लिए, बेटी के लिए, मौला उन्हें औलाद अता फरमाए, बे औलादी हैं, मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है, अली रजा को शिफाए कुल्ली अता फरमाइए, ज़ैनब को मौला हमें और हाजनी को जो तकलीफ है मौला दूर फरमाइए, मौला रिज़्क़ की शादी अता फरमाइए, तंगदस्ती परेशानी दूर फरमाइए। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है कि इमाम अली इब्न मूसा रज़ा की शहादत का प्रोग्राम है, बहुत बड़ा प्रोग्राम है, मौला ग़ैबत में मदद फरमाइए कि वो इज्जत व आबरू के साथ हो जाए और आप हमसे खुशनुद और राज़ी हो जाए। मौला आखिर अल्फाज इमाम हुसैन टेलीविजन के लिए, इमाम हुसैन चैनल के लिए, ये सफीरान हुसैन है, इन्होंने बहुत बड़ा काम किया है, थोड़े ही अरसे में मोमिनीन के घरों में आयत हो गया और इसके लिए दुआ है कि पूरी दुनिया में इमाम हुसैन टेलीविजन राइज हो और इनके लिए जो एंकर पर्सन काम कर रहे हैं बिलखुसूस शाह साहब मौला उन्हें तूल जिंदगी सेहत और सलामती अता फरमाइए, कोई गम दीजिए, गम में शबीर के सिवा इनका साया इनके बच्चों पर कायम रखिए, ये हमारी आवाजें आपके कदमों तक पहुंचा दे, इनका एहसान है हमारे ऊपर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। सलामत रहे आप, मौला आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम का नजराना पेश कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमतुज़ ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलामु अलल हुसैन वला इब्निल हुसैन वला औलादिल हुसैन वला असहाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या मौला या सय्यदी या बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैका या सक्का सकीना, अस्सलामु अलैका, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या शाकिल अतस, अस्सलामु अलैका या अलमदार हुसैन या वफादार हुसैन या गाजी या सालार हुसैन, अस्सलामु अलल हुसैन वला इब्निल हुसैन वला औलादिल हुसैन वला असहाबिल हुसैन या काशिफुल करब वजिल हुसैन इक्शिफ करब बिहक़्क़ि अख़ीकल हुसैन, अल्लाहुम्मा कुल्लि वलियकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला बाई फी हाज़िहि साअति व फी कुल्लि साअतिन वलियन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरा व दलीलन लना हत्ता तुस्किनु अर्ज़क़तहु व तुमत्तउ फ़ीहा तवीला, या मौला या सय्यदी एक नेक मोमिन ख़ाविन अता फरमा, बाप का गुलाम अता फरमा बहुत जल्दी। मेरे मौला मेरे नसीब कर दो मौला, बेहतरीन शादीशुदा जिंदगी विलायत अली पर कायम करो मेरे मौला, अपना गुलाम अता फरमा मौला। एक तवील अरसे से मैं आपसे मांग रही हूँ मौला, जल्दी मेरी
سن لو میری دعا میرے مولا. آپ کا لاکھ لاکھ شکریہ، ہر کروڑ بار احسان ہر چیز کے لیے مولا. اپنی غلامی پہ قائم کیجیے مولا، اور مجھے بخش دیجیے ہر کردار ہر گناہ، میری مدد کیجیے اور مجھے تندرستی عطا فرمائیے، اور دشمنوں کو ذلیل و خوار کر دیجیے، اور ہر طرح کی ذلت سے حفاظت کیجیے میرے مولا. ہر اس گناہ سے حفاظت کیجیے جس سے عزت پامال ہوتی ہے میرے مولا. میری مدد کر دو. الہی آمین. سلامت رہیے آپ. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے بحق امام حسین علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک حجت ابن حسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ھذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک وتمتع فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا ابو الفضل العباس. السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم. السلام علیکم یا امیر المومنین. السلام علیکم یا صافی التحاشی کربلا. یا اللہ یا پاک پروردگار، تجھے صدقہ ہے اپنی پاک ہستیوں کا. یا اللہ صدقہ ہے ان پاک ہستیوں کا، ان پاک ہستیوں کے صدقے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. بار الہ ہم پر اپنی نظر کرم کر دے میرے مولا. یا اللہ تجھے صدقہ نبی اور نبی کی پاک آل اولاد، خاص کر کے امام حسین علیہ السلام اور ابو الفضل العباس باب الحوائج کے صدقے ہر حاجت مند کی حاجت روا ہو میرے مولا. یا اللہ جتنی مائیں پریشان ہیں ان کو اپنے بچوں کی خوشیاں نصیب کر میرے مولا. خاص کر کے میری ماں جو اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہے، ان کے رزق، ان کے رشتوں کی وجہ سے، یا اللہ میری ماں کو اپنی اولاد کی خوشیاں نصیب کر دے میرے مولا. صدقہ محمد وآل محمد جتنے بیماروں نے، یا پاک پروردگار امام زین العابدین کے صدقے انہیں شفا نصیب عطا فرما. یا اللہ تجھے اس پاک مہینے کی ببرکت پاکیزگی کا صدقہ ہے میرے مولا. یا اللہ ہر ایک کے غم کو دور کر دے. ہمیں اپنے پیارے در سے لے کے پیارے نبی کے روزے سے لے کے ان کی اولاد کے ایک ایک در کی زیارت نصیب عطا فرما. یا اللہ جن کی آوازیں کربلا کے اس مقام پہ پہنچتی ہیں اور جن کی نہیں بھی پہنچ پاتی، یا اللہ ہر دل کے حال سے تو بخوب واقف ہے میرے مولا. یا سری رضا ہم سے راضی ہو جا، ہر ایک کی پریشانی کو دور کر دے میرے مالک. یا اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا اور ان کو معرفت اہل بیت علیہ السلام عطا فرما. یا اللہ تجھے صدقہ ہے اپنے پاک رب ہونے کا. ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے میرے مولا. بہت بہت شکریہ بھائی. التماس سے دعا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محتاج دعا. سلامت رہیے آپ. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز، اور تمام شرعی حاجات کو بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز. تمام اہل ایمان کی طرف سے دعا کرتے ہیں اس عظیم مقام پر، مقام کربلا معلیٰ کے تمام مومنین کے حاجات شرعیہ مولا قبول فرمائے. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے. سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. وعلیکم السلام. جی مولا کے اگر کوئی دعا کرنا چاہے بسم اللہ. جی میں ہاسپٹل میں ہوں، بیمار ہوں، گردے کا مسئلہ ہے. جی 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 آپ کا نام کیا ہے؟ جی آپ کا نام کیا ہے؟ آپ کے لیے دعا کریں. محمد تقی. مولا سلامت رکھے آپ کو. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے. ہمارا بھائی محمد تقی جو اس وقت ہاسپٹل میں ہیں اور غالباً ان کو کیڈنی کا مسئلہ ہے، یا جس طریقے سے بھی وہ بہرحال بیمار ہیں، مولا ان کو شفایابی نصیب فرمائے، ان کی مشکل کو حل فرمائے اور صحیح سلامت انشاءاللہ ان کو گھر پہنچائے. سلامت رہیے آپ. مولا کے حفظ و امان میں رہیے. یقیناً کافی خوشی ہوتی ہے اور جب بھی کوئی ہاسپٹل سے یا وغیرہ اس قسم کے اس پروگرام میں کال کرتے ہیں. مولا سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہلو السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز سرزمین کربلا میں ہے. سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. السلام علیکم یا ابا عبد الحسین. السلام علیکم علی ابن الحسین. السلام علیکم اولاد الحسین. السلام علیکم اصحاب الحسین. السلام علیکم ابو الفضل العباس ابن امیر المومنین.
परवरदिगार मौला का हमारी मकबूल हाजिरी को सलाम को कबूल अता फरमा। ये परवरदिगार आलम जो बीमार है जिन्हें सेहत व कामल अता फरमा, जो बेरोजगार है रोजगार से अता फरमा। खुदावंद आले मोहम्मद के सदक़े से मार्फत मौला हुसैन मार्फत मौला अब्बास नसीब वाले मोहम्मद के सदक़े से परवरदिगार रिज़्क़ में रोज़ी में बरकत नाज़िल फरमा, नागानी अफ़ात से आने वाली बलाओं से महफूज फरमा। परवरदिगार जहाँ जहाँ दुनिया में जुल्म हो रहा है खुदावंद आले मोहम्मद के सदक़े से इस जुल्म को ख़त्म अता फरमा। वक्त इमाम के ज़हूर में ताजिल अता फरमा, इमाम की ज़ियारत का शरफ अता फरमा, नागानी बीमारी से आने वाली बलाओं से बीमारी से महफूज फरमा। खुदावंद आले मोहम्मद के सदक़े से वक्त इमाम के ज़हूर में ताजिल जो आपकी टीम काम कर रही है उसमें तरक्की अता फरमा, उनकी परेशानी को दूर फरमा, उसके तकमील में हमारी मुश्किलों को हल फरमा। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। लब्बैक या हुसैन। सलामत रहिए आप, मौला दुआओं को कबूल फरमाएं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद अज्जल फरजहम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिका हुज्जत इब्न हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि हाज़िहि साम फी कुल्ली सावलिन व हाफ़िज़ وقائد وناصر دليلا وعين تسكنه وردك وتمتع فيها سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك ابن رسول الله، السلام عليك ابن أمير المؤمنين وابن سيد المرسلين، السلام عليك ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا أبي زينب الكبرى، السلام عليك يا أبي أم المؤمنين، السلام عليك يا أبا الفضل العباس، السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. اللهم صل على محمد وعلى محمد فرجنا بهم. مولا کی ظہور کے لیے، ان کی سلامتی کے لیے تماسی دعا خدا کی توفیقات میں اضافہ کریں انشاءاللہ. الہی آمین. افات ولیوں کو محفوظ رکھے، کل شیان حیدر قرار کے ساتھ انشاءاللہ. الہی آمین. سلامت رہے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے. شکر گزار ہے. اور تمام مومنین جو ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ بنتے ہیں سب کے لیے ہم دعا کرتے ہیں یقیناً. اور طریقہ ہے ہمارے اہل البیت علیہم السلام کا کہ جب بھی کوئی راہی کربلا ہوتا ہے تو وہاں اسے التماس دعا کا کہا جاتا ہے کہ دعا کرے یا نائب زیارہ رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے. اگر کوئی دعا کرنا چاہے، مولا کو سلام کرنا چاہے، بسم اللہ. ماشاءاللہ، جزاک اللہ، جیتے رہیں آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ، خدا کا شکر ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی سلامت رہیے آپ. جی بسم اللہ. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں. سلامت رہے. اور کہ آپ نے اتنی مقدس سرزمین سے مجھے کال کی، اور کافی دنوں سے آپ کے میسج آ رہے تھے. اصل میں میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی. جی جی. تو اس وجہ سے میں آپ کو رپلائی بھی نہیں دکھا تھا. اس کے لیے میں معذرت بھی چاہتا ہوں. کوئی مسئلہ نہیں. سلامت رہیے. آپ کے لیے دعا گو ہے اس عظیم مقام پر، اور مولا آپ کو صحت کاملہ و عاجلہ نصیب فرمائے انشاءاللہ. اور جہاں تک تعلق ہے، بہرحال ہم لوگ عمومی طور پر لوگوں کو باخبر کرتے ہیں کہ اگر کوئی مولا حسین کو سلام کرنا چاہے تو بسم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام عرض کیجیے. صلی اللہ محمد وعلی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید المرسلین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہراء سیدۃ النساء العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا باب الحوائج، السلام عليك يا سقاي سكينة، السلام عليك يا إمام زين العابدين، السلام عليك يا إمام جلال السلام، السلام عليك يا حسن المصطفى عليه السلام، السلام عليك يا شهزاد علي أكبر، شهزاد قاسم محمد، شهزاد علي أكبر عليه السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا صاحب الزمان
السلام علیکم یا صاحب عصر و زمان اللہم عجل ولی کا فرج اللہم عجل ولی کا فرج اللہم عجل ولی کا فرج مطلب روزگار خدایا دو پاکان بخاطر اللہ ہماری ساری پریشانیوں دور فرما، جہاں جہاں بیمار ہے اور خصوصاً میرے بہنوئی حسن شیخ حسن اس کو صحت دے، صحت کامل دے، صحت کامل عطا فرما، جلد سے جلد ٹھیک ہو جائیں، اپنے گھر آ جائیں مولا، اس کو صحت دے، اس کو گھر والا بہت، بچے پریشان ہیں، بچے بہت رو رہے ہیں مولا، حسین کے صدقے میں اللہ اس کو شفا دے، اس کو شفایابی دے، اور جہاں جہاں پریشانی حال ہے رزق کے لیے، کاروبار کے لیے، اور سب کو مشکل آسان کیجیے، میرے بچوں کو بھی جاتے مولا، اس کو رزق فراوان نصیب کرو، میرے ماموں کے ہاں میں خیر لائے یا اللہ، رحم کرم کرے یا اللہ، چینل والوں کو ترقی دے، ہمیں بلائے مولا، ہمیں بلائے، ہمیں جلد سے جلد بلائے، چینل والوں کو بہت زیادہ ترقی دے، کامیابی دے، زندگی دے، اور میرے بھائی کو الہی آمین، عطا فرما، خوشیوں کے ساتھ، کامیابی کے ساتھ، صحت یابی کے ساتھ، الہی آمین، الہی آمین۔ شکریہ مولا، آپ کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہے مولا قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی، بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں گونج رہی ہے، سلام کیجیے مولا کی خدمت میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہ۔ السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم یا علی ابن ابی طالب علیہ السلام، السلام علیکم ابی پاک زہرا سلام اللہ علیہ، السلام علیکم مولا حسنۃ المجتبیٰ، السلام علیکم ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم باب الہوا یا غازی ابو الفضل عباس، السلام علیکم سیدہ زینب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا امام باقر علیہ السلام، السلام علیکم امام جعفر صادق علیہ السلام، السلام علیکم مولا موسیٰ کاظم علیہ السلام، السلام علیکم غریب الغربہ مولا امام رضا علیہ السلام، السلام علیکم امام تقی علیہ السلام، السلام علیکم امام نقی علیہ السلام، السلام علیکم امام حسن عسکری علیہ السلام، السلام علیکم ہادی مہدی یا صاحب الزمان یا امام زمانہ، السلام علیکم اہل بیت نبوت و رسالت و رحمت اللہ وبرکاتہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہ۔ بھائی جان، جتنے بھی التماس دعائیں مولا کے باب الہوا شہنشاہ غازی ابو الفضل عباس کے روزے پہ یہ جتنی بھی دعائیں ہیں آپ کے حوالے کر دیے، بیماروں کو شفا مل جائے، مروموں کی مغفرت کے لیے سب جتنے بھی ہمارے التماس دعائیں وہ آپ کے حوالے کر دیں، سیدہ پاک زہرا سلام اللہ کے صدقے میں ہمارے التماس دعائیں اپنے بارگاہ الہی میں منظور مقبول فرما۔ ہم گناہ گاروں کو پر جتنی بھی تکلیفیں پریشانیں آل محمد کے صدقے، آل محمد کے صدقے، آل نبی اولاد علی کے صدقے میں جتنی بھی التماس دعائیں ہیں بارگاہ الہی میں منظور مقبول فرمائے۔ پریشان حال پریشانی کو دور کر آل محمد کے صدقے ہم گناہ گاروں کو نیک راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم پریشانیوں کو دور کرے، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، ان کے صدقے ہمارے ضرورت ہے۔ ہر بندے کی روزی رزق کے کاروبار میں مولا حسین کے صدقے میں روزگار میں عطا فرمائے۔ محمد آل محمد کے صدقے میں ہم گناہ گاروں کی گناہوں کی معافی دے، ہم خود گناہ گار ہیں، بس آل نبی اولاد علی کے صدقے میں ہمارے زبان میں اتنے الفاظ نہیں ہیں، ہم بس جو باتیں آپ کے حوالے کر دیا ہے سارا
माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको, अल्लाह आपकी तमाम शरई हाजात को कबूल फरमाए और जो भी आपकी दुआएं हैं मौला मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। यकीनन इस अजीम बारगाह पर जहाँ दुनिया भर के यानी जहाँ मलाइका व सालिहीन की दुआएं कबूल होती है और कोई भी ऐसा शख्स नहीं है कि जो मौला हुसैन सलावतुल्लाह अलैह से कम से कम कुछ न कुछ उम्मीद न रखता हो। यकीनन उम्मीदवार है लोग, और ये अजीम बारगाह सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम यकीनन सब के लिए सबकी दुआएं यहाँ पर कबूल होती है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि व रसूलल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि व अमीरुल मोमिनीन व अपने सय्यिदुल मसीहीन, अस्सलामु अलैका व फ़ातिमा ज़हरा सय्यदतुन निसाइल आलमीन, सलाम अला हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन, सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन। मेरे मौला मेरे आका चारदानुल मुक़द्दस के सदक़े तमाम लोगों की हाजत को बराबर करे, सब लोगों की मुश्किलात को दूर कर दे, सब बीमारों को सेहत कामिल अता करे, मखसूस मेरी वालिदा मोहतरमा को सेहत कामिल अता करे, तमाम मुसाफिरान को उनके मंजिल पर पहुंचा दे, उनकी मुश्किलात को दूर कर दे, उनको उनके फैमिली के साथ मिला दे, मुझे और मेरी पूरी फैमिली को इन्हें ज़ियारत अता करे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम दुआ। मोहताज दुआ सलामत रहे आप, मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हर मोमिन और हर वो शख्स जो अपने आप को अहले ईमान कहता होगा, यकीनन उसके दिल में ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का शौक़ ये ज़रूर होगा। और जहाँ तक गैर शिया हज़रात है, क्या ख़ूबसूरत जुमला किसी एक ख़तीब ने फरमाया था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताज़ीम व तकरीम के लिए ज़रूरी नहीं है कि कोई शख्स सिर्फ शिया ही हो, बल्कि जिस मज़हब का भी है, चाहे वो मसीही है, चाहे वो यहूद है, चाहे वो सिख है, चाहे वो हिंदू है, कोई भी हो, शराफत का होना ज़रूरी है। अगर शख्स शरीफ है, शरीफ वालिदैन का बेटा है, तो यकीनन सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ताज़ीम करता हुआ नज़र आएगा। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम अर्ज़ कीजिए। अस्सलाम या मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम फरजंद मज़लूम फातिमा ज़हरा का अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले में दुआ जाले फरज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुसैन के सदक़े में दुआ मांग रहा हूँ, सजावत के सदक़े में शिफा मांग रहा हूँ। कौन सा बदाए दर ज़हरा से नहीं होता, मैं शबीर का दर्जा मांग रहा हूँ। जाफर काज़िम रज़ा नक्की आका ज़ौरे इमाम ज़माने मौला, जो शाकी अज़ादार मोता गुना, जो बीमार हो कबूल फरमाएं। चूँकि वक्त इंतहा पर है और आखिर में हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फरज।